ناظرین و سامعین، ویلکم ٹو چینل پاکستان افیئرز۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل نوٹیفیکیشن لازمی دبائیں تاکہ ہماری لیٹسٹ آنے والی ویڈیوز کے بارے میں آپ کو اپڈیٹس ملتی رہے۔ جی تو ناظرین، آج ہم بات کریں گے حالیہ ایران امریکہ کشیدگی میں، اس میں لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کیا ہوئی ہے یہ ہم آپ کے سامنے پیش کریں گے۔ پہلے تو ہم اس کے آپ کو پس منظر میں لیے چلتے ہیں۔ دوستو، ایران نے امریکہ کا ڈرون RQ-4 گلوبل ہاف، جو کہ ایرانی حدود میں جاسوسی کر رہا تھا، اسے مار گرایا۔ تو امریکہ نے فوراً ہی حملہ کرنے کا سوچا ایران پر، اور کچھ ہی لمحات بعد امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس حملے کو منسوخ کر دیا، اور اس نے اس حملے کا جواب سائبر حملے سے دیا جو کہ ان کے کمپیوٹر سسٹم پر حملہ تھا۔ امریکی اخبار کا کہنا ہے کہ اس کی پلاننگ کئی ہفتوں سے جاری تھی، اور جیسا کہ ہم کو معلوم ہے کہ امریکہ سے ہی ٹیکنالوجی ایجاد ہوئی ہے، امریکہ نہیں، گوروں نے ساری ٹیکنالوجی ایجاد کی ہیں، تو پھر وہ کیسے جنگ لڑ سکتے ہیں ایران والے ان سے؟ اس سے کیسے جنگ ہو سکتی ہے جس نے سب کچھ بنایا ہے؟ لیکن ایران اپنے موقف پر قائم ہے کہ اگر کوئی ہماری حدود میں پرواز کرے گا تو ہم اسے مار گرائیں گے، اگر کوئی ہم پر حملہ کرے گا تو ہم اس کا منہ توڑ جواب دیں گے۔ اس حملے کا بنیادی مقصد ان کے میزائل سسٹم اور راکٹ سسٹم کو کچھ دیر کے لیے روکنا تھا۔ امریکہ نے نہ صرف ایران پر سائبر حملہ کیا بلکہ اس پر تجارتی پابندیاں، یعنی معاشی پابندیاں لگانے کی فہرست بھی تیار کر لی، جس میں اس پر توانائی کے محکمے میں غیر ملکی سرمایہ کاری اور تیل کی برآمد کو امریکہ کی طرف سے نشانہ بنایا گیا۔ یہ ایک انتہائی قابل فکر بات ہے ایران کے لیے۔ امریکہ کا مقصد یہ ہے کہ پہلے ایران معاشی طور پر بدحال ہو جائے، وہ کمزور ہو جائے، اور پھر اس پر حملہ کر کے پر قبضہ کر لیا جائے، اس کے مادنی وسائل جیسے تیل چرا لیا جائے، جیسے کہ دوسرے ملکوں پر ایران نے، امریکہ نے کیا، عراق پر حملہ کیا، اس کا سارا تیل نکال دیا اور پھر وہاں سے روانہ ہو گیا۔ اس کہانی میں ایک نیا اور دلچسپ موڑ یہ آیا کہ انڈیا جو ہے وہ ایران سے سب سے بڑا تیل کا امپورٹر ہے، یعنی ایران سے انڈیا سب سے زیادہ تیل خریدتا ہے۔ اب امریکہ پابندیاں لگائے گا تو انڈیا کو بھی اس کی پاسداری کرنی پڑے گی، اس لیے امریکہ نے انڈیا کو 9 نومبر تک کا وقت دیا ہے، اس سال 2019 9 نومبر تک وقت کر دیا ہے کہ وہ ساری اپنی جو تجارت اس کے ساتھ ہو رہی ہے اسے کٹ آف کر دے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا یہ انڈیا اس کی بات مانتا ہے ٹرمپ کی کہ نہیں۔